أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. نماز جعفر تیار پڑھنے کا طریقہ. نماز جعفر تیار پڑھنے کے لیے آپ کو صرف فجر کی نماز کی جیسے دو دو رکعت کے چار رکعت پڑھنا ہے, دو رکعت کے بعد سلام. تو یہ جو دو رکعت پہلے پڑھیں گے, پہلے جو دو رکعت پڑھنا ہے اس کے اندر سورہ الحمد کے بعد سورہ زلزال سورہ پڑھیں گے. اب اس کے بعد سورہ پڑھنے کے بعد تسبیحات اربع 15 وقت پڑھیں گے. یہ تسبیحات اربع کیا ہے؟ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. یہ بالکل تسبیح فاطمہ کی طرح ہے, اس میں ایک لا الہ الا اللہ بڑا ہے. یہ 15 وقت. اب اس کے بعد جب آپ قیام سے رکوع میں جائیں گے, اس وقت جو ہے سبحان رب العظیم اور بحمد بننے کے بعد 10 وقت یہی تسبیحات اربع ابھی جو میں نے بتایا ہے وہ 10 وقت. پھر اس کے بعد جو ہے آپ قیام کی حالت میں آئیں گے تو یعنی پھر سے جب رکوع سے کھڑے ہو جائیں گے آپ, سمع اللہ لمن حمدہ بولنے کے بعد جو ہے آپ پھر یہی تسبیحات اربع 10 وقت پڑھیں گے. 15, 10, 10, 35 وقت یہ آپ کے کھڑے ہوئے حالت میں. اب سجدے میں جائیں گے, پہلا سجدہ جو کریں گے اس کے اندر جو ہے سبحان ربی العلیٰ و بحمدہ کے بعد 10 وقت یہی تسبیحات اربع پڑھیں گے. اس کے بعد پھر آپ جب بیٹھیں گے اللہ اکبر استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ کے بعد پھر 10 وقت پڑھیں. پھر دوبارہ جب دوسرے سجدے میں جائیں گے, سجدے میں سبحان ربی العلیٰ و بحمدہ کے بعد پھر 10 وقت پڑھیں گے یہی تسبیحات اربع. یہ تسبیحات اربع پڑھنے کا پھر جب آپ بیٹھنے کی حالت میں آئیں گے تو آپ کھڑے رہنے سے قبل جو ہے 10 وقت پھر تسبیحات اربع پڑھیں. اس طریقے سے دونوں سجدوں کے درمیان آپ 40 وقت پڑھیں, اور پہلے 35 پڑھیں, یعنی ایک رکعت میں آپ کا 75 وقت جو ہے تسبیحات اربع ہو. پھر دوسری رکعت میں جب جائیں گے کھڑے رہیں گے آپ تو دوسری رکعت میں سورہ الحمد کے بعد سورہ عادیات یعنی سورہ انزال کے بعد ہی ہے وہ قرآن شریف میں 30 پارے میں پڑھنے کا سورہ عادیات. سورہ عادیات پڑھے بعد پھر جیسا پہلی رکعت میں کیے 15 وقت حالت قیام میں, 10 وقت حالت رکوع میں, 10 وقت سمع اللہ لمن حمدہ کے بعد, اس لیے 35 وقت جو ہے تسبیحات اربع پہلے ہو گئے. اس کے بعد جو ہے آپ جب سجدے میں جائیں گے اسی طرح سے جب پہلے وقت پڑھے 40 وقت جو ہے تسبیحات اربع ہو جائیں گے. یعنی پہلے سجدے میں 10, پھر بیٹھے بعد استغفر اللہ کے بعد 10, پھر دوسرے سجدے میں 10, پھر اب جو تشہد سے پہلے 10 اور اس کے بعد تشہد پڑھیں گے. اور اس میں جب دوسری رکعت میں آپ قنوت بھی پڑھنا ہے, یعنی آپ سورہ عادیات کے بعد قنوت پڑھیں گے. اس طرح سے دو رکعت آپ کے تمام ہو. اس میں دو رکعت میں آپ کا تسبیحات اربع 150 مار. اب پھر اب یہاں پر سلام کے ساتھ یہ دو رکعت ختم ہو جائے, پھر دو رکعت اور پڑھیں گے. دو رکعت اور جب پڑھیں گے وہی نیت کے ساتھ کہ میں جو ہے سنت نماز پڑھتی ہوں یا پڑھتا ہوں قربتن اللہ بطریقہ جعفر تیار. اب اس میں بھی جو ہے آپ کو وہی کرنا ہے. پہلے یہاں پر دو رکعت جو پڑھنا ہے سورہ الحمد کے بعد اذا جاء نصر اللہ والفتح, یہ سورہ پڑھنا ہے. اس کے بعد پھر 15 وقت تسبیحات اربع, پھر رکوع میں تسبیحات 10 وقت تسبیحات اربع, پھر یعنی بالکل پہلے کی طرح 10 وقت کھڑے رہنے کے بعد پھر سجدوں کے درمیان 40 وقت. یہ پہلی دوسری جو تیسری رکعت ہو رہی ہے ہماری اس میں جو ہے اتنا ہو گیا 75 وقت تسبیحات اربع. پھر چوتھی رکعت میں سورہ الحمد کے بعد سورہ قل ھو اللہ, پھر قنوت, قنوت کے بعد پھر 15 وقت تسبیحات اربع. تسبیحات اربع کے بعد جو ہے آپ پھر اسی طریقے سے دوسرا رکوع ہو گیا, سجدے میں 40 وقت ہو گیا, کھڑے رہنے میں پہلے جیسی رکعت میں کر کے اس سے تسبیحات اربع, پھر تشہد, تشہد کے بعد آپ کی نماز ختم ہو گئی اور آپ جو دعا چاہیں مانیں. اس طرح آپ کے جو ہے نماز جعفر تیار مکمل ہو جاتی ہے انشاءاللہ. اس طرح سے اگر جو کرے گا اس کو جو دعا مانگے وہ حاصل ہو جائے گی.